أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. 2024 SMER 80 سپریم کورٹ آف پاکستان کی لیٹسٹ ججمنٹ ہے 2024 کی، کہ شو کاز جب نوٹس جاری کیا جاتا ہے ملازم کو تو اس میں کون سی چیزیں لازمی لکھی ہونی چاہیے. نمبر ایک، کہ وہ شکایت اس کا تذکرہ کیا جائے لازمی طور پر جس کی وجہ سے شو کاز دیا جا رہا ہے. نمبر دو، اس ایکشن یا سزا کا ذکر کیا جانا لازمی ہے کہ ملزم کے خلاف شو کاز پر جو اس کو سزا دی جا سکتی ہے یا جو ایکشن لیا جا سکتا ہے. نمبر تین، شو کاز کا وقت دیا جانا لازمی ہے اور مقررہ وقت کا ذکر کرنا لازمی ہے کہ اس وقت ہم شو کاز آپ کو دے رہے ہیں اور مقررہ وقت تک آپ نے اس کا جواب جمع کرانا ہے. اگر ان میں سے کوئی جز تحریر میں نہ ہو تو وہ شو کاز غیر قانونی تصور ہو. یہ تھی جناب بڑی امپورٹنٹ ججمنٹ 2024 SMER 80. اجازت دیجئے، اللہ حافظ.